हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले दूसरी जानिब ज़ायद उल मियाद और नाकिस अशिया ख़ुरनोश फरोख्त करने वालों के खिलाफ डीजी फूड अथॉरिटी छुट्टी के रोज़ मुतहरिक। शेखुपुरा रोड पर फैक्ट्री में छापा मारकर नाकिस ऑयल, केक, निमको और चॉकलेट समेत 15,336 किलो अशिया मौके पर ही तल्फ कर दी गई हैं। आपको बताते चलें कि डीजी फूड अथॉरिटी छुट्टी के रोज़ भी मुतहरिक नजर आ रहे हैं। ज़ायद उल मियाद और नाकिस अशिया ख़ुरनोश फरोख्त करने वालों के खिलाफ डीजी फूड अथॉरिटी ने अहम मिशन पूरा किया। शेखुपुरा रोड पर फैक्ट्री में छापा मारकर नाकिस ऑयल, केक, निमको और चॉकलेट समेत 15,336 किलो अशिया मौके पर तल्फ कर दी हैं। आपको बताते चलें कि डीजी फूड अथॉरिटी ने फैक्ट्री पर छापा मारा और खाने पीने की दीगर अशिया को मौके पर ही तल्फ कर दिया, जो कि मुज़र सेहत करार पाई। ज़ायद उल मियाद और नाकिस अशिया ख़ुरनोश फरोख्त करने वालों के खिलाफ डीजी फूड अथॉरिटी छुट्टी के रोज़, इतवार के रोज़ भी मुतहरिक नजर आ रहे हैं। आज शेखुपुरा रोड पर फैक्ट्री में छापा मारकर नाकिस ऑयल, केक, निमको और चॉकलेट समेत 15,336 किलो अशिया मौके पर तल्फ कर दी गई हैं। इस तमाम तर ऑपरेशन के हवाले से तफसीलात जानेंगे रिजवान नकवी से। जी रिजवान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, पंजाब फूड अथॉरिटी की फूड सेफ्टी टीमों ने डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी मुदस्सर रियाज मलिक की सरबराही में छुट्टी के रोज छापामार कार्रवाई की है और शेखुपुरा रोड पे वाक़े फैक्ट्री से 15,336 किलो नाकस अशिया ख़ुरनोश हैं, जो कि कब्जा में लेके मौका पे तल्फ कर दी गई हैं। 8,300 किलो ईरानी केक बरामद हुए हैं। उसके साथ साथ 700 लीटर इस्तेमाल शुदा नाकस ऑयल है। इसके अलावा 500 किलोग्राम नाकस निमको, 350 किलो गैर मयारी चॉकलेट्स और 77 किलोग्राम खुले रंग हैं, जो कि यूनिट से बरामद हुए हैं। ज़ायद उल मियाद अशिया की भारी मिकदार में मौजूदगी और नाकस इंतजामात पे फैक्ट्री की प्रोडक्शन जो है ये पंजाब फूड अथॉरिटी ने बंद कर दिया है और प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन, लेबल, मुलाजमीन के मेडिकल्स और रिकॉर्ड की अदम दस्तियाबी पे पंजाब फूड अथॉरिटी की टीम ने यह कार्रवाई की है। यूनिट में मक्खियों, मच्छरों, छिपकलियों की भरमार और गंदे तापुन ज़दा माहौल में अशिया ख़ुरनोश तैयार की जा रही थी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया रिजवान नकवी। भारतीय पावर डिवीजन ने बिजली की पैदावारी और तकसीम कार कंपनियों से अदालती केसेस का रिकॉर्ड मांग लिया। तौहीन अदालत के केसेस में वकला को फीस की मद में अदायगियों के अखराजात की तफसीलात फराहम करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। आपको बताते चलें कि वजारत पावर डिवीजन ने बिजली की पैदावारी और तकसीम कार कंपनियों से अदालती केसेस का तमाम रिकॉर्ड तलब कर लिया है। तौहीन अदालत के केसेस में वकला को फीस की मद में अदायगियों के अखराजात की तफसीलात फराहम करने के अहकाम जारी किए गए हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं शाहिद सिप्रा से। जी शाहिद सिप्रा। भारतीय पावर डिवीजन की जानिब से मुल्क भर में जनरेशन और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के अदालतों में ज़ेर समाअत केसेस का रिकॉर्ड तलब किया गया है और इस हवाले से तमाम कंपनियों के सरबराहान को मरासला भिजवाया गया है, जिसमें इस बात की निशानदही की गई है कि मुख्तलिफ कंपनियों में बिलखसूस तौहीन अदालत के जो केसेस ज़ेर समाअत हैं, इस पर कंपनियों के जो वकला हैं वो उसकी मुनासिब तरीके से पैरवी नहीं करते और मुनासिब अदालतों में दिफा ना होने की बुनियाद पर सेक्रेटरी पावर डिवीजन को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। इसके साथ इस मरासले में यह भी कहा गया है कि तमाम कंपनियां जो हैं वो अदालतों में ज़ेर समाअत केसेस का रिकॉर्ड फराहम करें और एक इंडेक्स दिया गया है जिसमें कहा गया कि तमाम जो केसेस ज़ेर अल्तवा हैं उसमें जिन वकला को या जो फर्म उसमें हायर की गई हैं, चाहे वो प्राइवेट काउंसिल्स हैं, तो उनका नाम लिखा जाए। उसके साथ उनके पास कंपनियों के कितने केसेस अल्तवा का शिकार हैं या मुख्तलिफ अदालतों में चल रहे हैं और उसकी मद में बिलखसूस जो कंपनियों की जानिब से अदायगियाँ की जा रही हैं उसका डाटा भी मांगा गया है। चूँकि लाखों की तादाद में मुल्क भर में अदालतों में केसेस ज़ेर समाअत हैं। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ की बिलखसूस बात की जाए तो सार्फिन बिलों की तस्सीह के लिए या फिर उनको गलत बिल जब जारी किए जाते हैं तो अदालतों में वो चले जाते हैं और उसकी तस्सीह नहीं हो पाती। तो इस पर भी तौहीन अदालत के केसेस हैं जिसमें सेक्रेटरी पावर डिवीजन को बाज़ औक़ात अदालतों में तलब किया जाता है, लेकिन वकला की जानिब से मुनासिब पैरवी ना होने की वजह से ना सिर्फ वजारत पावर डिवीजन बल्कि डिस्ट्रीब्यूशन और जो जनरेशन कंपनीज हैं इनके सरबराहान को भी वहाँ शर्मिंदगी का इजहार करना पड़ता है। इसके बाद अब यह मरासला जारी किया गया है और तमाम तफसीलात वजारत पावर डिवीजन ने तलब की हैं ताकि इस मामले को आगे बेहतर तरीके से चलाया जा सके और अदालतों में जो केसेस ज़ेर अल्तवा हैं इनको बेहतर तरीके किया जा सके। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिद सिप्रा। अब आपको बताएं कि किस बल्दियाती इदारे क्या साइज़ होकर कितना मालियाती शहर मिलेगा। लोकल गवर्नमेंट फाइनेंस कमीशन सूबाई मालियाती अवार्ड के तहत तयन करेगा।
بلدیاتی انتخابات کے انعقاد پر بدستور سوالیہ نشان ہے، تاہم نئے بلدیاتی ایکٹ میں فائنانس کمیشن اور پنجاب لوکل گورنمنٹ بورڈ کی ری اسٹرکچرنگ کر دی گئی۔ پنجاب حکومت کے نئے بلدیاتی ایکٹ 2021 میں پنجاب لوکل گورنمنٹ فائنانس کمیشن اور پنجاب لوکل گورنمنٹ بورڈ کی ری اسٹرکچرنگ کر دی گئی۔ پنجاب لوکل گورنمنٹ فائنانس کمیشن 17 ممبرز، لوکل گورنمنٹ بورڈ پنجاب 5 ممبرز پر مشتمل ہوگا۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ گورنمنٹ فائنانس کمیشن صوبائی مالیاتی ایوارڈ کے تحت تعین کرے گا کہ بلدیاتی انتخابات کے انعقاد پر بدستور سوالیہ نشان لگا دیا گیا ہے، تاہم نئے بلدیاتی ایکٹ میں فائنانس کمیشن اور پنجاب لوکل گورنمنٹ بورڈ کی ری اسٹرکچرنگ کر دی گئی ہے۔ پنجاب حکومت کے نئے بلدیاتی ایکٹ 2021 میں پنجاب لوکل گورنمنٹ فائنانس کمیشن اور پنجاب لوکل گورنمنٹ بورڈ کی ری اسٹرکچرنگ کر دی گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں راؤ دلشاد سے۔ جی راؤ دلشاد، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل جی، پنجاب میں بلدیاتی انتخابات تو کب ہوں گے، اس حوالے سے سوالیہ نشان برقرار ہے۔ آپ کو یہ بتائیں کہ پنجاب حکومت جو ہے وہ تاحال گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کرنے میں ناکام رہی ہے، تاہم نئے بلدیاتی ایکٹ میں پنجاب لوکل گورنمنٹ فائنانس کمیشن اور پنجاب لوکل گورنمنٹ بورڈ کی ری اسٹرکچرنگ جو ہے وہ کر دی گئی ہے۔ آپ کو یہ بتائیں کہ کس لوکل گورنمنٹ کو کتنا شیئر آبادی کی بنیاد پر ملے گا یا رقبے کی بنیاد پر مالیاتی شیئر ملے گا، اس کا فیصلہ یہی پنجاب لوکل گورنمنٹ فائنانس کمیشن کرے گا۔ آپ کو بتائیں کہ صوبائی فائنانس کمیشن جو ہے یہ 17 ممبرز پر مشتمل ہوگا، جبکہ پنجاب لوکل گورنمنٹ بورڈ جو ہے وہ 5 ممبرز پر مشتمل ہوگا۔ صوبائی فائنانس کمیشن کا سربراہ صوبائی وزیر خزانہ، جبکہ کو چیئرمین جو ہے وہ صوبائی وزیر بلدیات کو بنایا گیا ہے، جبکہ سیکٹری خزانہ کو صوبائی مالیاتی کمیشن کا سیکٹری نامزد کیا گیا۔ اس میں 17 ممبرز میں سے 4 ایسے ممبرز ہوں گے جو کہ ارکان اسمبلی ہوں گے، تاہم 2 کا تعین قائد ایوان یعنی وزیر اعلیٰ پنجاب، جبکہ 2 کا تعین اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کریں گے۔ اسی طرح سے 4 ماہرین مالیات پر مشتمل ممبرز بھی اس مالیاتی کمیشن کا حصہ ہوں گے۔ اسی طرح سے جو 4 ایسے ممبرز جو کہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن میں کامیاب ہوں گے اور مقامی حکومتوں کے سربراہ یعنی میئرز کو بھی اس فائنانس کمیشن کا حصہ، جن کی نومینیشن جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے کی جائے گی۔ تو یوں یہ فائنانس کمیشن جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ بلدیاتی اداروں کے حوالے سے کس بلدیاتی ادارے کو کتنے فنڈز درکار ہیں اور کتنے دینے چاہیے۔ تاہم اس کے ساتھ ساتھ جو پنجاب لوکل گورنمنٹ بورڈ ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا سروس میٹرز، ٹرانسفر پوسٹنگ اور مقامی حکومتوں میں افسران کی جو قلت ہے اس کو دور کرنے کے لیے پنجاب لوکل گورنمنٹ بورڈ جو ہے وہ کردار ادا کرے گا۔ بہت شکریہ راؤ دلشاد۔ اور اب کچھ موسم کے حوالے سے بات کریں تو شہر لاہور میں دوپہر کے اوقات میں سورج کی سختیوں میں اضافہ ہونے لگا۔ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ موسم کا احوال جانے گا اپنی نمائندہ کومل اسلم سے۔ جی کومل۔ دوسری جانب جو ہے آسمان کی اوٹ سے سورج میاں جو ہے وہ ویسے تو منظر سے غائب بھی محسوس ہو رہے ہیں، لیکن جو ہی جو ہے وہ منظر پر آتے ہیں تو اچھی خاصی گرمی اور تپش کا باعث بنتے ہیں۔ اس وقت جہاں پر ایک طرف پودے جو ہیں وہ مرجھائے ہوئے نظر آ رہے ہیں، وہیں دوسری جانب جو ہے وہ گرمی کی وجہ سے شہری بھی کافی زیادہ مایوس نظر آ رہے ہیں، کیونکہ صبح کے اوقات میں موسم قدرے بہتر محسوس کیا جاتا ہے۔ جو ہی دوپہر کا ٹائم آتا ہے تو موسم جو ہے شدید سختی دکھاتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ شہری پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ موجودہ درجہ حرارت کے حوالے سے بات کروں تو اس وقت درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ماہرین کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ شہر لاہور میں بارش کے حوالے سے کوئی بھی امکانات جو ہے وہ موجود نہیں ہیں، اور آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کم سے کم درجہ حرارت 23 رہنے والا ہے اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 35 ڈگری تک جائے گا۔ اس وقت جو ہے وہ ہلکی ہلکی ہواؤں کا سلسلہ جاری ہے، جو کہ کوشش کر رہے ہیں کہ شہر لاہور کا موسم جو ہے وہ بہتر ہو سکے، لیکن جو ہمارے سورج میاں ہیں وہ کیسے اپنی تپش کو جو ہے وہ مدھم پڑنے دیں، وہ اپنی تپش دکھا رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ اچھی خاصی گرمی بھی محسوس کی جا رہی ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 33% ہے، جبکہ ہوا کی رفتار 5 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے ریکارڈ کی جا رہی ہے، جیسا کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا تھا کہ آج دن بھر یہ ہواؤں کا سلسلہ وقفے سے جاری رہنے والا ہے۔ لاہور میں فضائی آلودگی روز بروز جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور بڑھتی ہوئی فضائی آلودگی شہریوں کی صحت کے لیے نہایت مضر ہے۔ آج بھی لاہور کا AQI جو ہے وہ اس وقت جو ریکارڈ کیا جا رہا ہے وہ 160 ہے، جبکہ ماہرین یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جیسے جیسے وقت مزید بڑھے گا ایئر کوالٹی انڈیکس میں اضافے کا باعث بھی بنے گا، جس کی وجہ سے جو ہے ماہرین شہریوں کو بھی ہدایات بار بار جی شکریہ کومل اسلم۔
مزید باتیں چلیں کہ صوبائی محتسب اعظم سلیمان کے حکم پر سائلین کو مالی ریلیف کی فراہمی، صوبائی بہبود فنڈ بورڈ نے 69 سائلین کو ادائیگیاں کر دی ہیں۔ رضوان نقوی ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی رضوان نقوی۔ جی بالکل، صوبائی محتسب میجر ریٹائرڈ اعظم سلیمان خان کی ہدایت پہ سائلین کو مالی ریلیف کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ محتسب پنجاب کی وضاحت پر صوبائی بہبود فنڈ بورڈ نے 69 سائلین کو ادائیگیاں کر دی ہیں۔ 44 طلباء و طالبات کو 19,85,000 روپے مالیت کے تعلیمی اسکالرشپ کی رقوم جاری کی گئی ہیں۔ اسی طرح 14 شکایات کنندگان کو میرج و جہیز گرانٹ کی مد میں 13,70,000 روپے کی ادائیگی کی گئی ہے۔ 5 مختلف افراد کو ماہانہ امداد کے اجراء کے ساتھ ان کے جو ایریئرز واجب الاداء تھے وہ بھی ادا کر دیے گئے ہیں۔ اسی طرح شکایت کنندگان کو ماہانہ امداد کے بقایا جات کی مد میں 9,37,000 روپے 9,37,000 ادا کیے جائیں گے۔ بہت شکریہ رضوان نقوی۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی 42۔